مجلس میں آپ کی نظر کرنا چاہ رہا ہوں اور دیکھیے کہ مولا کائنات حکمت کے کیسے دروازے ہیں. اسی لیے حضور نے فرمایا آنا دار الحکمت و علی بابوہا, آنا مدینہ العلم و علی بابوہا. میں حکمت کا گھر ہوں, علی دروازہ ہے, میں حکمت کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. تو شریف لوگ شہر میں دروازے کے راستے ہی جایا کرتے ہیں, دیواریں پھلانگ کر کے جانا شریف لوگوں کا شیوا نہیں ہوتا ہے. علم کی خیرات لینی ہے تو مولا علی کی دہلیز پہ آنا ہوگا. حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں میں نے اپنے ارادوں کی شکست سے اپنے رب کو پہچانا ہے. جو میں منصوبہ بندی کرتا ہوں نتیجہ یہ نکلے گا, میرا خیال ہوتا ہے یہ ہوگا, لیکن ایسا نہیں ہوتا, ہوتا وہ ہے جو رب کو منظور ہوتا. اس لیے میں اپنے ارادوں کی شکست سے اپنے رب کو پہچانا ہے. حضرت مولا کائنات زندگی گزارنے کا ڈھب اسلوب اور طریقہ بتا رہے ہیں. سنو, فرماتے ہیں خالط الناس مخالطتن ان متم ماہا بکو و ان عشتم ہنو الیکم. لوگوں کے ساتھ ایسی زندگی گزارو کہ اگر تم مر جاؤ تو لوگ روئیں کہ کوئی قیمتی متاع کھو گئی, اور اگر تم زندہ رہو تو لوگ تمہاری صحبت کے مشتاق رہیں, تمہاری مجلس میں بیٹھنے اور تمہارے پاس آنے کی آرزو اپنے سینے میں رہیں. مرو تو زمانہ تڑپے, تمہاری موت پہ لوگوں کے سینے میں دل دہل جائیں, اور جیو تو لوگ تمہاری خدمت میں حاضر ہونا اپنے لیے ایک سعادت مندی سمجھیں. مولا کائنات رضی اللہ تعالی عنہ دشمن پر طاقت پانے والے کے لیے ایک نصیحت کرتے ہیں. فرماتے ہیں اذا قدرت علی عدوک فاجعل العفو عنہ شکرا للقدرت علی. جب تو دشمن پر غالب آ جائے تو دشمن پر غالب آنے کا شکریہ کیا ادا کرنا ہے. دشمن ایک بہت بڑی مصیبت ہے, لیکن دشمن زیر دام آ گیا اور وہ تیرے قابو میں آ گیا اور اس کا سر تیرے پاؤں تلے ہے. اب اللہ کا شکر اس حال میں کہ مالک تو نے دشمن پر مجھے غلبہ دیا, طاقت دی, تو شکر کیا ہے؟ تو حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں دشمن پر غالب آنے کا شکریہ یہ ہے کہ دشمن کو معاف کر دو. یہ بڑے لوگوں کا شیوا ہوتا ہے, جب دشمن قابو آ جائے تو پھر اس سے درگزر کرنا, یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے. یہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی اس کرم نوازی کا شکریہ ادا کرنا ہے. زہد کیا ہے؟ حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک چار لفظی فرمان سنیے, اور زہد کی تعریف کتنی خوبصورتی کے ساتھ کی. فرمانے لگے افضل الزہد اخفاء الزہد, بہترین زہد یہ ہے کہ زہد کو پوشیدہ رکھا جائے. بہترین زہد یہ ہے کہ زہد کو پوشیدہ رکھا جائے. ہم تو اپنی عبادتوں, اپنی نیکیوں, اپنی سماجی خدمات کے اشتہار چھپواتے ہیں نا. وہ کسی زمانے میں ہم سنتے تھے نیکی کر دریا میں ڈال, اور اب کہتے ہیں نیکی کر اخبار میں ڈال. یہاں زہد ترک دنیا, اللہ تعالیٰ کی عبادت کا جو ذوق بندے کو نصیب ہوتا ہے وہ بہترین اور افضل زہد کیا ہے؟ کہا زہد کو پوشیدہ رکھنا, یہ افضل زہد ہے. حضرت مولا کائنات کا ایک اور فرمان سنیے اشرف الغنا ترک المنا, بہترین دولت مندی کیا ہے؟ جس کے پاس مربے زیادہ ہیں, جس کے پلازے زیادہ ہیں, جس کا بینک بیلنس زیادہ ہے, جس کے پاس جو ہیں وہ بہت ساری دولتیں ہیں, سونا اور چاندی کے انبار ہیں, کون سب سے زیادہ دولت مند ہے, افضل دولت مندی کیا ہے؟ تو حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں کہ افضل دولت مندی یہ ہے کہ آرزوئیں ترک کر دی جائیں, ورنہ کھرب پتی بھی بندہ ہوگا تو اس کو چین نہیں آئے گا, قرار نہیں آئے گا, حل من مزید اس کی تباہ میں ہوگا. چونکہ آنکھیں نہیں رجتی پیٹ بھر جاتا ہے, آنکھیں نہیں بھرتی. کوزائے چشمے حریصاں پر نشد, تا صدف کانے نشد پر در نشد. اس لیے حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں بہترین غنا اور دولت مندی کیا ہے؟ کہ بندے کی آرزوئیں ختم ہو جائیں. اقبال کہتا ہے تیری دعا ہے کہ ہو میری آرزو پوری, تیری دعا ہے کہ ہو میری آرزو پوری, میری دعا ہے کہ تیری آرزو بدل جائے, میری دعا ہے کہ تیری آرزو بدل جائے. تو یہ بہترین غنا ہے کہ بندے کی آرزویں مختصر ہو جائیں, ورنہ انسان جس حالت میں بھی ہو وہاں مطمئن نہیں ہوتا. کروڑ پتی ارب پتی کو دیکھتا ہے, ارب پتی کھرب پتی کو دیکھتا ہے, کھرب پتی اپنے سے آگے دیکھتا ہے. اس لیے جب
آرزویں مختصر ہوں گی تو بندہ جس حالت پہ بھی ہوگا راضی ہوگا، اور بندہ اپنی حالت پہ راضی ہو جائے تو یہ اللہ کی رضا کا سبب ہے۔ حضرت مولا کائنات کا ہی ایک قول ہے، جو اللہ کے عطا کردہ تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو جائے۔ یہ اللہ کی کرم نوازیوں کے رنگ ہیں۔ حضرت مولا کائنات کی ایک اور حکمت آمیز بات سنیں، فرما رہے ہیں، سیئات تسوؤ کا خیر عند اللہ من حسنت توجبو کا، وہ برائی جو تجھ کو پریشان کر دے، دکھی کر دے، اذیت میں مبتلا کر دے، وہ گناہ جو تیرے ضمیر پہ بوجھ بن جائے، تو اپنے آپ کو حقیر سمجھنے لگ جائے، چھوٹا سمجھنے لگ جائے، گناہگار سمجھنے لگ جائے، جس برائی سے تجھے دکھ پہنچے وہ اس نیکی سے بہت اچھا ہے، وہ تیرا برائی کرنا جو تجھے تکبر میں مبتلا کر دے۔ جس نیکی سے تو متکبر ہو جائے، انسان کو انسان نہ سمجھے، مخلوق کو کیڑے مکوڑے سمجھے، اپنے سجدوں پہ ناز کرے، ان سجدوں سے وہ برائی بہتر ہے جو تیرے اندر عجز پیدا کر دے، تیرے اندر نرمی پیدا کر دے، تیرے اندر جو ہے وہ ایک رکت پیدا کر دے، وہ برائی جو ہے وہ اس نیکی سے بہتر ہے۔ حضرت مولا کائنات کا ایک اور فرمان دیکھیے، لا غنا کل عقل ولا فقر کل جہل ولا میراث کل ادب ولا ظہیر کل مشاورہ۔ کتنی خوبصورت باتیں ارشاد فرمائیں، فرمایا عقل جیسی دولت کوئی نہیں، عقل جیسی دولت کوئی نہیں ہے، اور جہالت جیسی غربت کوئی نہیں۔ جو شخص جاہل ہے وہ کروڑوں میں بھی کھیلتا ہے تو وہ غریب ہے، اللہ نے عقل کا چراغ دیا ہے تو اس کے پاس دولت نہیں بھی ہے تو عقل بہت بڑی دولت ہے۔ تیسری بات، ولا میراث عقل ادب، اور ادب جیسی وراثت کوئی نہیں۔ ایک بندے کو ادب کی دولت مل گئی تو اس کو سب کچھ مل گیا۔ آج جس دور میں ہم جی رہے ہیں، اس دور میں ہم سے ادب چھینا جا رہا ہے، بڑی باریک سازشیں ہو رہی ہیں، آنکھوں سے حیا نکالا جا رہا ہے، بوڑھوں کا، بزرگوں کا۔ یہ ماہ رمضان کا کتنا حیا ہوا کرتا تھا، اگر کوئی بدقسمتی سے روزہ نہیں رکھتا تھا تو وہ سامنے کبھی کھاتا ہی نہیں تھا، اسے رمضان کا حیا مارتا تھا، لیکن آج لوگ کھلے بندوں نہیں کھا رہے، حیا ہی اڑ گیا آنکھوں سے۔ اس طرح اہل بیت کا حیا آنکھوں سے نکل گیا، اصحاب رسول کا حیا آنکھوں سے نکل گیا، نبی کا حیا لوگوں کی آنکھوں میں نہیں رہا۔ بے ادبی کو فروغ ہے اور نبی کے بارے میں ایسی ڈٹائی سے بات کرتے ہیں جس طرح عام آدمی ہو گئے۔ یہ بے حیائی کا اور بے ادبی کا دور ہے، جبکہ ادب ایک بہترین وراثت ہے۔ اگر آپ مجھے پوچھیں کہ دین کیا ہے، ایک تو ہے کہ 3 گھنٹے کا آواز کیا جائے کہ دین یہ ہے، اور ایک ہے کہ 2 لفظوں کے اندر بتایا جائے دین کیا ہے۔ تو اگر 2 لفظوں میں بتانا چاہوں تو اقبال کا لہجہ ادھار لینا پڑے گا۔ اقبال کہتا ہے، دین سراپا سوختن اندر طلب، انتہائش عشق آغازش ادب، طلب محبوب میں تڑپنے کا نام دین ہے، ادب سے شروع ہوتا ہے عشق پہ ختم ہو جاتا ہے۔ جس دین میں ادب نہیں ہے وہ دین نہیں، چاہے صحابہ کا ادب نہیں، چاہے اہل بیت کا ادب نہیں، چاہے انبیاء کی زوات کا ادب نہیں، چاہے والدین کا ادب نہیں، دین نام ہی ادب کا ہے۔ تو یہ دولت اس وقت چھینی جا رہی ہے، اور بڑی تیزی کے ساتھ قوم کے اندر بے ادبی کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ نئی نسل کی حفاظت کریں، اپنی اولاد کو محفوظ کر لیں، ان کے عقیدوں کی صحت کا التزام کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی زبان لمبی ہو جائے اور ولیوں پر، نبیوں پر، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب پر اور حضور کی آل پر وہ زبانیں تان کھولیں، اور جس کو جو ہے وہ استنجے کا بھی پتہ نہیں ہے وہ انبیاء کے علم پہ گفتگو کر رہا ہے۔ شرم نہیں آتی کس کا علم تول رہے ہو، کس کی ذات کو ناپ رہے ہو؟ ڈٹھے ورق قرآن دے پھول سارے، تیری شان جیا نہیں کوئی ہور ڈٹھا، تیری شان دا کرے مقابلہ جیڑا، انہوں عاشقاں اصلی چور ڈٹھا، کوئی نور آکھے کوئی بشر آکھے، پیندا رات دینے ایہو شور ڈٹھا، اللہ والیاں گل مکا دیتی، تساں ہور ڈٹھا اساں ہور ڈٹھا۔ تم نے پتہ نہیں کس کو دیکھا جو سکی بیٹی کو بھی نہیں بخشوا سکتا، گلا پھاڑ پھاڑ کے کہا جاتا ہے نبی سکی بیٹی کو نہیں بخشوا سکتا۔ او میاں تم بخشوانے کی بات کرتے ہو، نبی تو کہہ رہا ہے فاطمہ تو جنتی عورتوں کی سردار، وہ تو جنتیں بانٹ رہے ہیں، وہ تو جنتیں وراثت میں دے رہے ہیں۔ تو ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں، اس لیے کہا کہ ادب جیسی میراث کوئی نہیں۔ ولا ظہیر کل مشاورہ،
اور مشورے جیسا مددگار کوئی نہیں. آپ کے پاس بڑے اسلحے ہیں, بڑی تلواریں ہیں, بڑے تعلقات ہیں لوگوں کے ساتھ, لیکن اچھا مشورہ یہ سب سے اچھا مددگار ہے آپ کا. حضرت مولا کائنات کا ایک اور قول سنیے, نفس المرء خطاہ الی اجلہ. آپ فرماتے ہیں کہ آدمی کی یہ جو سانسیں نکل رہی ہیں یہ موت کی طرف اٹھتے ہوئے قدم ہیں. دوسری سانس تب آتی ہے جب پہلی ختم ہو جاتی, تو پہلی سانس کی موت دوسری سانس کی زندگی ہے. وہ کیا کسی نے کہا, زندگی نام ہے مر مر کے جیے جانے کا. یہ ایک بار ہم ایک سانس کو کاٹتے ہیں تو دوسری سانس آتی, جب تک پہلی سانس موجود ہے دوسری نہیں آئے گی. تو حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں یہ موت کی طرف اٹھتے ہوئے قدم ہیں. آپ رکے ہوں اشارے پہ, تو ہمارے یہ پنڈی بائی پاس پہ جو اشارے لگے ہیں یہ 125 سے بھی چلتے ہیں, 125 سے پیچھے آ رہے ہیں, 20 سے, 25 سے, 50 سے, 100 سے, 125 سے پیچھے آ رہے ہیں. حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں جو چیز شمار کی جاتی ہو وہ بالآخر ختم ہو جاتی, تو گنتی جب الٹی چلتی ہے تو بہت جلد کام زیرو پہ آ جاتا ہے, اور زیرو پہ پہنچنا ہی موت ہے. تو زندگی کی یہ سانسیں یہ الٹی چل رہی ہیں, اور میں اور آپ لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو رہے ہیں. ہم جو ہے وہ اپنی زندگی کی سالگرہ منا رہے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہم اتنے بڑے ہو گئے, میاں بڑے نہیں ہوئے چھوٹے ہو گئے, موت بالکل قریب آ گئی ہے. اللہ اکبر. حضرت مولا کائنات معیشت کے اصول بھی بیان کر رہے ہیں, ما اعلی من اقتصد, جو میانہ روی سے چلتا ہے کبھی بھی کنگال نہیں ہوتا. اب ہر شخص کی آرزو ہے کہ میری دولت بڑھ جائے, میرے پاس پیسے کافی ہوں, میں آسودہ زندگی گزاروں. اس کا طریقہ کیا ہے؟ جھوٹی قسمیں, چالاکی, دو نمبر مال بیچنا, ٹیکس چوری کرنا, بجلی چوری کرنا, گیس چوری کرنا, کیا طریقہ ہے پیسے بچانے کا؟ مولا کائنات سے پوچھیں, مولا علی سے پوچھیں. مولا علی فرماتے ہیں استنزل الرزق بالصدقہ, صدقہ دیتے جاؤ رزق بڑھتا چلا جائے گا, جو کماتے جاؤ اس میں کچھ حصہ رکھ لو اللہ کی راہ میں, صدقہ دیتے جاؤ گے تمہارا رزق بڑھتا چلا جائے گا. اچھا, حضرت مولا کائنات کا ایک اور قول دیکھیے اور اس کا حسن دیکھیے, من ظن بک خیرن فصدق ظنہ, جو تیرے بارے میں اچھا گمان کرے تو اس کے گمان کو سچائی کر دے. تو وہ نہیں ہے جو کوئی تیرے بارے میں گمان کر رہا ہے, لوگ تجھے اچھا سمجھتے ہیں, تو اچھا نہیں ہے, تو تو اچھا بن جا تاکہ لوگوں کا گمان ٹھیک ہو جائے. اعلی حضرت عظیم البرکت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ, آپ کے بارے میں لوگوں کا گمان تھا کہ حافظ قرآن ہیں, آپ حافظ نہیں تھے, تو آپ کے بارے میں یہ گمان پیدا ہو گیا کہ یہ حافظ ہیں. تو رمضان کا موسم آیا تو کسی نے کہا حضرت اس مرتبہ آپ ہی سنا دیں, تو اعلی حضرت نے سوچا یہ میرے بارے میں اچھا گمان کرتے ہیں چلو حافظ بانی جاتے ہیں. اعلی حضرت نے قرآن ایک مہینے میں حفظ کیا, دن کو پڑھتے تھے شام کو سنا دیتے تھے, کہ جو لوگوں کا گمان ہے میں اس کے مطابق ہی ہو جاؤں. اچھا, گمان کی کہانی سنیے, صحیح حدیث میں آتا ہے اور حدیث قدسی ہے, رب کہتا ہے میرا بندہ میرے بارے جو گمان کرتا ہے میں ایسے ہی ملوں گا. اس لیے اپنے رب کے بارے میں اچھا گمان کرنا چاہیے کہ ہمارا رب ہمیں معاف کر دے گا اور ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائے گا. حضرت مولا کائنات کا ایک اور حکمت آمیز جملہ سماعت کیجئے, من عظم صغار المصائب ابتلاہ اللہ بکبارہا, چھوٹی سی مصیبت آ جائے جو بندہ واویلا شروع کر دے, مصیبت آ گئی, چھوٹی سی بیماری آئے تو شور کرے, چھوٹی سی مصیبت آئے تو شور کرے, اللہ اس کو پھر بڑی مصیبت میں مبتلا کر دیتا. جہاں ضرورت نہیں ہے وہاں اسحار کی کیا ضرورت, بیماری ہے تو ڈاکٹر کو بتاؤ, بندے بندے کو بتانے کا کیا فائدہ ہے. ہمارے ایک دوست ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ پہلے اگر کسی سے پوچھتے تھے نا کہ کیا حال ہے تو وہ کہتا تھا شکر ہے, اور آج کسی سے پوچھے تھے وہ کہتا ہے شوگر ہے. یعنی اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اگر تمہیں کسی ابتلا میں مبتلا کر دیا ہے تو اس کا شور, اس کا واویلا نہ کرو. جو چھوٹی مصیبت پر واویلا کرے گا اللہ پھر اس کو بڑی مصیبت میں مبتلا کر دے. حضرت مولا کائنات کا ایک اور حکمت آمیز جملہ سماعت کیجئے, آپ فرماتے ہیں زندگی گزارنے کا گر اور طریقہ, فرماتے ہیں عزم الخالق
اندکا یصغر المخلوق فی عینک، اگر تیری نظر میں خالق بڑا ہوگا تو پھر مخلوق چھوٹی ہو جائے گی. اگر اللہ کی عظمت کا تجھے لحاظ ہے کہ وہ بہت عظیم ہے تو پھر مخلوق کی پرواہ نہیں ہوگی. حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک باندی کے ہاتھ کے اندر خنزیر کی انتڑیاں ہوں میں دنیا کو اتنی نظر سے بھی نہیں دیکھتا. تو یہ انسان اللہ کی عظمتوں کا اور اللہ کی شانوں کا جب لحاظ اسے ہوتا ہے تو پھر دنیا اس کی نظر میں جو ہے وہ کوئی قدر و قیمت نہیں رکھتی. ایک روایت میں آتا ہے جس کو اللہ نے قرآن دیا اور اس نے دنیا داروں کو دیکھا رشک کی نظر سے کہ ان کو دولت دی گئی، ان کو فلاں دیا گیا، میں تو بہت پیچھے رہ گیا. قد حقر ما آتاہ اللہ، اس نے اللہ کی عطا کو حقیر جانا. او میاں انہیں دولت دی گئی ہے، رب نے تجھے اپنا قرآن عطا کیا، تو پھر جو ہے وہ تو حقیر تو نہیں ہے، تجھے تو اعلیٰ چیز عطا کر دی گئی ہے. تو جس نے اللہ کی عظمت اور خالق کی عظمت کا اقرار کیا پھر مخلوق اس کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے. کن فی الفتنت کا ابن اللبون لا زہر فیرقب ولا درع فیحلب، جب فتنے دنیا پہ پھیل جائیں تو مولا کائنات نصیحت کرتے ہیں پھر زندگی کیسے گزارنی. یہ دور بھی فتنوں کا دور ہے. حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں جب فتنے معاشرے میں پھیل جائیں تو پھر اونٹ کے 2 سالہ بچے کی طرح ہو جا، کہ اگر لوگ اس پہ سواری کرنا چاہیں تو وہ سواری کے قابل نہ ہو، اور لوگ اگر اس کا دودھ دونا چاہیں تو وہ دودھ نہ دے، یعنی وہ فتنے کو کسی طرح سے بھی تقویت نہ دے، اس طرح کا ہو جا جس طرح اونٹنی کا 2 سال کا بچہ ہوتا ہے. حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں من حاسب نفسہ ربہا ومن غفل عنہا خاسرا ومن خاف آمنا ومن اعتبر ابصرا ومن ابصر فہما ومن فہما عالما. فرماتے ہیں کہ جس نے اپنے نفس کا محاسبہ کیا اس نے نجات پا لی، اور جو اپنے نفس کے محاسبے سے غافل رہ گیا اس نے خسارے کا سودا کیا. جو اللہ سے ڈرا وہ امن پا گیا، اور جس نے زندگی سے عبرت حاصل کی اس کی آنکھوں میں روشنی آ گئی، بصیرت کا اسے نور مل گیا، اور جسے بصیرت کا نور مل گیا وہ فہم و فراست کی دولت سے مالا مال ہو گیا. ومن فہم عالما، اور جس کو فہم مل گیا وہی شخص عالم بن گیا. مختلف سیگے یاد کرنے سے عالم نہیں بنتا، فہم و فراست کا نور اگر مل جائے تو یہ ہے علم کا جمال، آخرت کی فکر رکھنے والا عالم ہے. بلکہ مولا کائنات فرماتے ہیں العلم و علمان مطبوع و مسموع، علم 2 علم ہیں، ایک وہ ہے جو من میں راسخ ہو اور ایک وہ ہے جو کانوں تک رہتا ہو. فرماتے ہیں ولا ینفع المسموع اذا لم یکن المطبوع، جو سنا ہوا علم نفع نہیں دیتا جب تک وہ من میں اتر نہ جائے اور باطن کے اندر روشنی نہ کر دے. حضرت مولا کائنات کی ایک اور نصیحت ذرا غور سے سنیے، فرمایا تمہارے سامنے نیکوکار اور بدکار برابر نہ ہوں، کہ نیک بھی جو ہے وہ اسی انداز میں ہو اور برا بھی، اس کا سلوک بھی تمہارا ایک جیسا ہی ہو. ایسا کرنے سے نیکوں کی ہمت پست ہو جائے گی اور خطاکار اور بھی شوخ ہو جائیں گے. ہر آدمی کو وہ مقام دینا چاہیے جس کا وہ اپنے عمل کے اعتبار سے مستحق ہے. اصل خرابی ہوئی تب ہے، ہمارے آراس میں، ہماری محافل نعت میں، ہماری مجالس میں وہ لوگ مہمان خصوصی بنے جن کے پاس دولت زیادہ تھی، چاہے کردار کے لحاظ سے وہ کتنے ہی پست کیوں نہ ہو، اور جن کے پاس دولت نہیں ہے چاہے وہ کردار کے اعتبار سے جتنے مرضی بلند کیوں نہیں ہے، انہیں عزت کی مسند پہ نہیں بٹھایا گیا. میں نے اپنی ان آنکھوں سے گجراوالا کے ایک اسٹیج پہ دیکھا کہ ایک محفل نعت تھی اور ایک بوڑھا شخص سفید ریش، وہ اسٹیج پہ شوق میں کہ میں نعت خانوں کو قریب سے دیکھوں، وہ آ کے بیٹھ گیا اور منتظمین نے جو ہے وہ سیکورٹی کو حکم دیا اس بابے کو اٹھاؤ اور اس کو جو ہے وہ نیچے کرو. یعنی لوگوں کی قدر و منزلت ان کے دولت کے قد کے مطابق کی جاتی. جو کل شراب خانے میں مہمان خصوصی تھا آج وہ محفل نعت میں مہمان خصوصی ہے. جو جتنا بڑا ڈاکو ہے اتنا ہی بڑا جو ہے وہ عزت پاتا ہے. کیوں؟ دین میں تو عزت ان کو ہونی چاہیے جو دیندار. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو سب سے زیادہ متقی ہوگا اللہ کے نزدیک وہی عزت والا ہوگا.
تو ایک بندے کو دنیا میں بھی عزت ہے اور مصلے اور محراب اور جو ہے وہ عرس اور پیر خانے میں بھی اس کو عزت ہے، تو پھر یہ حوصلہ شکنی ہے تقوی والوں کی. حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں اور خطا کار اور بھی شوخ ہو جائے گا. بلکہ ہم نے جو انداز اختیار کیا ہوا ہے، ایک شعر پڑھتے ہیں ہمارے نعت خواں کہ چلو دربار نبی میں چلیں، کھوٹے سکے بھی جہاں پہ چلتے ہیں، اور پھر جو ہے وہ سارے لوگ نوٹ پھینک رہے ہوتے ہیں، شرابی بھی نوٹ پھینک رہا ہے، جوا کھیلنے والا بھی پھینک رہا ہے، جس نے رشوت سے پیسے کمائے ہیں وہ بھی پھینک رہے ہیں اور خوش ہو رہے ہیں کہ کھوٹے سکے بھی وہاں چلتے ہیں. جبکہ ان اللہ طیب ولا یقبل الا الطیب، حدیث میں آتا ہے اللہ فرماتا ہے کہ اللہ طیب ہے اور پاکیزہ کے علاوہ قبول ہی نہیں کرتا. من غشا فلیس منا، جو ملاوٹ کرے وہ ہم سے نہیں ہے. اور یہاں کھوٹے سکے بھی چلائے جا رہے ہیں اور پھر جتنے بھی کھوٹے سکے ہیں وہ نوٹ پھینک رہے اور ایسے ایسے پھینک رہے اور خوش ہو رہے ہیں کہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، حرام سے کمائے، حلال طریقے سے کمائے، جس طریقے سے کمائے کوئی فرق نہیں پڑتا. نہیں، حضرت مولا کائنات نے زندگی کے گر سکھائے. فرماتے ہیں کہ نیکوکار اور بدکار تمہاری نظروں میں برابر نہ ہوں، ایسا کرنے سے نیکوں کی ہمت پست ہو جائے گی اور خطا کار اور بھی شوخ اور گناہ میں دلیر ہو جائیں گے. ہر آدمی کو وہ مقام دو جو عمل کے اعتبار سے اس کا مقام بنتا ہے. لیکن اس دور کے اندر تو جو حال ہو گیا ہے، بلکہ حضرت مولا کائنات اس بات کو پہلے بھام کے ارشاد فرمایا، لوگوں کا عجیب حال ہے، بدکاری کو اعلیٰ نصب کا نشان سمجھتے ہیں اور پاک دامنی کو تعجب خیال کرتے ہیں، گویا اسلام کے لباس کو الٹا پہن لیا ہے لوگوں نے. جو رخ سیدھا ہونا چاہیے تھا اس کو الٹا کر دیا، جو الٹا تھا ہونا چاہیے اس کو سیدھا کر دیا. حضرت مولا کائنات کا ایک اور قول بھی سنیے، تھوڑا سا شک بھی دین بگاڑ دیتا ہے. دین کے اندر شک نہیں کرنا چاہیے، دین جو ہے وہ یقین کا نام ہے. علامہ اقبال نے ایک بڑی خوبصورت اس وقت بات کہی تھی جب شکوک جنم لے رہے تھے کہ سن ہے تہذیب حاضر کے غلام، غلامی سے بدتر ہے بے یقینی، غلامی سے بدتر ہے بے یقینی. آج بے یقینی پھیلا دی گئی ہے معاشرے کے اندر اور قوم جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ یقین کی اس دولت پہ جو ہے وہ کانے نہیں ہے. فرمایا مولا کائنات نے تھوڑا سا شک بھی دین بگاڑ دیتا ہے. اور پھر دوسرا قول بھی سنیے، تھوڑی سی دنیا بھی آخرت برباد کر دیتی. یہاں دنیا سے مراد کیا ہے؟ دولت، کاروبار نہیں، چیز دنیا از خدا غافل بدن. مرشد اقبال رومی کہتے ہیں دنیا کیا ہے؟ خدا سے غافل ہونا. خدا سے غافل جو شے کر دے، وہ دولت ہو، وہ کاروبار ہو، وہ بیوی ہو، وہ بچے ہوں، وہ دنیا ہے. اور دنیا تھوڑی بھی ہو آخرت کی بربادی کا سبب ہے. حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں پرہیزگاری کے سوا حلم درست نہیں ہوتا اور تمہ کی موجودگی میں دین سلامت نہیں رہ سکتا. اگر میرے اندر لالچ ہے تو میں یہاں ممبر پہ بیٹھ کے حق نہیں بول سکتا، اگر میرے اندر لالچ ہے تو میں اسمبلی میں بیٹھ کے حق نہیں بول سکتا. جب تمہ ہو تو پھر دین سلامت نہیں رہتا، اور جب تمہ نہ ہو تو بندہ سولی پہ چڑھ کے بھی حق ہی بولتا ہے. دوواں گلاں وچوں دس درویشا، میرے حضور کی بلالم فرماتے ہیں دوواں گلاں وچوں دس درویشا، تینوں کیڑی گل قبولی، عالم اوپر ممبر بولے عاشق.